दोस्तों, ये पाक दुआ है। जिन लोगों ने इस पाक दुआ को यानी इस दरूद को पढ़ा है और सुना है, उनके लाखों बिगड़े काम बनते चले गए। ये दुआ कोई मामूली दुआ नहीं है। ये दरूद कोई मामूली दरूद नहीं है। ये दुआ पंसूरे से निकाली हुई यानी हमने ढूंढी है सिर्फ आपके लिए। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग ये चाहते हो ना तो आपका कारोबार आगे बढ़ जाए, आपकी मुसीबतें ख़त्म हो जाएं, आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएं, दुकान में बरकत शुरू हो जाए। जब दुकान में ये आवाज़ गूंजती है यानी इस दरूद की आवाज़ गूंजती है तो रहमतें बरसने लगती हैं। और अगर ज़िंदगी में दुख तकलीफ़ और परेशानियां ख़त्म करना चाहते हो ना तो इस दुआ को, इस दरूद को अपनी दुकानों में, घर में, कारोबार की जगह पर सुना करो। इंशाअल्लाह आपकी तमाम परेशानियां, तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। इसे कोई मामूली दरूद मत समझिएगा, बहुत पावरफुल दरूद है। जिन लोगों ने इसका अमल किया उनको माला माल कर दिया, उनकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो गईं, तमाम मुसीबतें ख़त्म हो गईं। उनके दुश्मन उनसे मोहब्बत करने लगे, उनके दिलों में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो गई, उनके ख्वाहिशें पूरी हो गईं, दिली जायज़ तमन्नाएं, मुरादें पूरी हो गईं। और आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत तो पैदा होगी, अल्लाह तबारक व तआला आपको हुजूर की ज़ियारत भी कराएगा। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, ये कोई मामूली दरूद नहीं है। आप लोग इससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं ना तो फ़ायदा उठाइएगा। ये आप लोगों के लिए मैंने पंसूरे से निकाली है, ठीक है। ये पंसूरे से बहुत मेहनत मशक्क़त करना पड़ी है इस दरूद के लिए, तो आप तक मैं पहुंचा रहा हूं। मैं आप लोगों को वो दरूद भी सुनाऊंगा जिससे आपको ये सारे फ़ायदे हासिल होंगे। तो उससे पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना और शेयर भी ज़रूर करना, ताकि आपके जो भाई परेशान हैं, आपकी जो बहनें परेशान हैं, आपके रिश्तेदार जो परेशान हैं, आपके ख़ानदान वाले जो परेशान हैं, तो उन तक ये वीडियो पहुँच जाना चाहिए, ताकि इस वीडियो के ज़रिए उनकी भी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप किसी का अच्छा चाहोगे तो इंशाअल्लाह दुनिया में आपके लिए अच्छा होगा। आप लोगों को दुनिया के अंदर हर नेमत से अल्लाह तबारक व तआला नवाजेगा। किसी से दुश्मनी मत रखिएगा, हर शख्स को सीधी नज़र से देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलता चला जाएगा। दुनिया के अंदर कभी भी आपके बच्चे दुखी नहीं रहेंगे, कभी भी परेशानियां नहीं आएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बहुत पावरफुल दरूद है। चलिए प्यारे दोस्तों, अब वो पावरफुल दरूद सुन लेते हैं जिससे हमें ये सारे फ़ायदे हासिल होंगे। तो छोड़कर मत जाइएगा, पूरी ज़रूर सुनिएगा। चलिए सुन लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौदिल कौसर,
कौसर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब अश-शफाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन नि'मा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर्रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मास्तूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ज़ाफ़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वारिसीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुज़फ़्फ़रीन,
اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصفامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد العوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين
اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد البائسين
الراكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصدورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المزفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين
اللهم صل على محمد سيد الأقوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين